साफ कल का जो जॉइंट सेशन है उसको बॉयकॉट कर रही है। हम बॉयकॉट तब तक अब रखेंगे पार्लियामेंट की जब तक नवाज शरीफ ये दो ऑप्शंस आप दे रहे हैं नवाज शरीफ को, उसके ऊपर अमल नहीं करेंगे। एक ऑप्शन ये है कि नवाज शरीफ इस्तीफा दे दें। दूसरा हमारा हमने जो आज कि नवाज शरीफ फौरी तौर पे अपने आप को एहतसाब के लिए पेश कर दें, जो TORs सारी ऑपोजिशन ने उनके सामने ग्रैंड ऑपोजिशन ने पेश किए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अब लगता है कि पैनामा लीक्स हमारे मुल्क की सियासत का मुस्तकबिल डिफाइन करेगी। इस हुकूमत का भी प्रॉबली कि कितनी स्टेबल रहेगी गवर्नमेंट, अनस्टेबल होगी, गिरेगी नहीं गिरेगी, इसका ये भी पैनामा लीक्स के गिर्द घूम रहा है। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जरा जानने की कोशिश करेंगे। शायद हमारे पास मैं तो कुछ नहीं कहूँगा, जरा आपसे जानने की कोशिश करूँगा कि फैसले क्यों और क्या हुए हैं। नदीम अफजल चंद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, आपका भी शुक्रिया। जवेद हाशमी साहब हमारे साथ मुल्तान से मौजूद हैं, आरिफ भट्टी साहब हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं। जरा ये जो PTI का फैसला है इस पर बात करेंगे। शाह जी, सो अब पार्लियामेंट का बॉयकॉट है क्योंकि आपका ख्याल है कि जब तक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अपने आप को एहतसाब के लिए पेश नहीं करते। मैं एक ज़मीनी सा सवाल पहले पूछ लूँ, आपके आपने कहा कि इस ये वज़ीर आज़म को तस्लीम करने के मुतरादिफ है, इमरान खान साहब ने कहा वहाँ जाना। देखिए काशिफ, बात ये है कि पहली बात तो ये है कि जो कल इजलास बुलाया जा रहा है इसका मकसद क्या है। मकसद था एक मैसेज देना यकजहती का। हमारे शदीद सियासी इख्तलाफात के बावजूद कल हम APC में गए, क्योंकि हिंदुस्तान जिस तरीके से पाकिस्तान को ललकार रहा था, नरेंद्र मोदी जिस तरह से वो बयानबाजी कर रहा था, हमने महसूस किया कि एक कौमी यकजहती का कि अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ जहारियत करता है, अगर वो लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशंस बरकरार रखता है, तो फिर पूरी कौम मुत्तहिद है। और कोई लेकिन ये पार्लियामेंट के जरिए नहीं जाना चाहिए। पार्लियामेंट के जरिए पार्लियामेंट क्या करेगी? पार्लियामेंट उसको एंडोर्स करेगी ना, जो पहले जो लीडरशिप कर चुकी है। आप कह रहे हैं कि उसकी अहमियत नहीं है। देखिए, पार्लियामेंट उसको एंडोर्स करेगी जो लीडरशिप एक मुत्तफिका जॉइंट रेजोल्यूशन कर चुकी है। वो सामने है ना, उससे हटके क्या होगा? एक हम ये कह रहे हैं। दूसरा हम ये कह रहे हैं, हमने कल बड़ा क्लियर मैसेज दिया कि हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, उनके और जो राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन है उसका मुतालबा भी कर रहे हैं। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को जो इस क्राइसिस में जो लीडरशिप प्रोवाइड करनी चाहिए थी वो नहीं दे पाए। किस तरह नहीं दे पाए? देखिए सर, लेकिन वो आपका कश्मीर तो मसला ही ना आपका। नहीं, you're not doing it because of कश्मीर। नहीं, कश्मीर था नहीं, हम कह रहे हैं कि इस वक्त कौम को यूनिटी की जरूरत है। नवाज शरीफ साहब इस वक्त एक डिविसिव फोर्स बन चुके हैं। नवाज शरीफ साहब कौम को वो क़यादत फराहम करने में हमें नाकाम दिखाई दी हैं। जब लाइन ऑफ कंट्रोल पे वायलेशंस हो रही थी, जब उड़ी का इंसिडेंट होता है, लेकिन बात मुकम्मल करने देना। पार्लियामेंट ना तो नवाज शरीफ की लीडरशिप से तो रिलेटेड है नहीं, इसका तो सरीहन ताल्लुक पैनामा लीक से है। पैनामा, देखिए यस, हम मैं अपनी बात मुकम्मल करने दें, अब एक्सप्लेन नहीं करना आप मुझे दे रहे ना। हम ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ वो लीडरशिप प्रोवाइड नहीं कर सके जो उनको करनी चाहिए थी। कश्मीर के मसले पे उड़ी का वाकया होता है, 3 दिन तक खामोशी तारी रहती है, कोई रिएक्शन ही नहीं आता। ठीक है, जो P5 के एनवॉयस को इंगेज करना होता है वो भी कोई इंगेज नहीं करता जब तक कि इसका ISPR का स्टेटमेंट नहीं आता। इसी तरह हम कह रहे हैं कि जब हिंदुस्तान स्ट्रेटेजिक अपना ये वो सर्जिकल स्ट्राइक्स की बात कर रहा होता है और धमकियां दे रहा होता है, तो वो लंदन में शॉपिंग कर रहे होते हैं। अब ये है उनकी प्रायोरिटी और तरजीहात कश्मीर और लाइन ऑफ कंट्रोल से। तो उसकी बात आज कौम को यकजा करने की जरूरत है, वो तो कौम को तकसीम कर रहे हैं। पैनामा इशू पर हम नहीं, दीगर जमातों ने भी, कल बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी इस नुक्ते को उठाया, काफ के लोगों ने उठाया और लोग उठाया। पूरी कौम तकसीम है और उस मसले को 6 महीने से रिजॉल्व करने में नाकाम दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ साथ पिछले 1 साल से जितने सूबे हैं, तीनों छोटे सूबे बिलखसूस, वो कह रहे हैं कि हम CPAC की अफादियत अहमियत को तस्लीम करते हैं, गेम चेंजर है, लेकिन हमारी रिजर्वेशंस को दूर कीजिए। नहीं की, कल उनके अपने हलीफों ने इस पॉइंट को उठाया। और तीसरा, नेशनल एक्शन प्लान पर पूरी कौम ने उनको मुत्तफिका जो है वो मैंडेट दिया, उसकी इंप्लीमेंटेशन में आज भी नाकाम दिखाई दे रहे हैं। तो वो लीडरशिप प्रोवाइड नहीं कर सके। अब
اس کے اوپر آ گیا. ان کی جو مورل اتھارٹی ہے وہ ایروڈ ہو گئی ہے, پینما کی وجہ سے ایروڈ ہو گئی ہے. اس لیے ہم نے کہا ہے, ہم نے 2 آپشنز دی ہیں. ایک آپشن یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو فل فور احتساب کے لیے پیش کر دیں, اور دوسرا ہے کہ وہ سٹیپ ڈاؤن کر جائیں اور اپنی جماعت میں سے کسی اور کو نامزد کر دیں, وزیر اعظم منتخب کر دیں. پارلیمنٹ کو کوئی دھچکا نہیں لگتا, جمہوریت کا تسلسل برقرار رہتا ہے. ٹھیک. ہاشمی صاحب, میں پیپلز پارٹی کے موقع پہ آؤں گا. ہاشمی صاحب, ڈو یو تھنک جو عمران خان صاحب, کیونکہ یہ لگتا ہے ایسا ہے کہ اب حکومت چلانا مشکل ہو جائے گا پی ایم ایل این کے لیے, کیونکہ جو آپشنز دیے ہیں میرا خیال ہے وہ تو نون لیگ کے لیے قابل قبول ہوں گے نہیں. اس کے بعد ایک ڈیڈ لائن موجود ہے محرم کے بعد کی اسلام آباد بند کرنا ہے. عمران خان صاحب نے, میں پوچھوں گا اسلام آباد بند کیسے کرنا ہے؟ یہ تو اعتماد ماسک کلندر شروع ہونے لگی اسلام آباد میں. دیکھیں کاشف, آپ نے موقف سنا ہے شامون صاحب کا بھی, اور اچھا موقف ہے. بات یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ دنیا میں بنی کس لیے ہیں؟ تمام دنیا میں جب جنگیں ہوتی ہیں تو جواب پارلیمنٹ سے ہمیشہ دیا جاتا ہے. ایک کمرے میں کل انہوں نے کانفرنس کی, اس کی اپنی اہمیت ہے, لیکن قوم تو ان کی ایک ایک بات کو سن نہیں رہی تھی. یہ تو انڈورسمنٹ جو کہہ رہے ہیں واقعی انڈورسمنٹ کی بات ہے, اور آپ ایک ہاؤس کی بجائے دوسرے کو بھی بلا کے پورا اپنا موقف پوری دنیا کو دے رہے ہیں کہ ہم کشمیری پہ یوں سوچتے ہیں, انڈیا کا موقف غلط ہے اور ہم یہ جنگ لڑیں گے. دیکھیں جہاں تک پارلیمنٹ کا تعلق ہے, یہ استعفے دے چکے ہیں. آج بھی یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نے استعفیٰ نہیں دیا ہوا. انہوں نے تو کہا سپیکر نے ہمارے استعفے قبول نہیں کیے تھے. تو سپیکر کی بات اپنی جگہ پہ رہتی, یہ نہ جائیں, کوئی پکڑتے کے تو نہیں لے جا سکتا. ویسے جاتے ہیں اسمبلی میں, کشمیر اور انڈیا کے فیصلے کو انڈورس کرنے کے لیے. میں سمجھتا ہوں یہ ان کی بادشاہی ہے, یہ ان کا حق ہے, جو بھی چاہیں. لیکن اسے بہتر ہے کہ وہ اسمبلی سے کہہ دیں کہ ہم نے استعفے دیے ہوئے تھے. کم از کم سچی بات تو ہو جائے گی کہ ہم نہیں جاتے, آج سے ہم نہیں جائیں گے. ٹھیک. یہ باتیں بھی نہیں سننی پڑیں گی کہ یہ تنخواہوں کے لیے جاتے ہیں. یہ باتیں بھی نہیں سننی پڑیں گی کہ موقع بدلتے رہتے ہیں. ایک موقف قائم کریں اور قوم کا. ہاں, جہاں تک کہ پاناما کی بات کرتے ہیں, وہ تو پوری قوم کہہ رہی ہے. لیکن ہاشمی صاحب, مسئلہ ساری قوم ہی سوال اٹھا رہی ہے کہ پارلیمنٹ مسئلے حل نہیں کر رہی. پارلیمنٹ کے اندر بحث اس وقت ہوتی ہے جب حکومت بحث مانگے جاتی ہے. پارلیمنٹ میں نواز شریف صاحب نے آن دا فلور آف دا ہاؤس کمٹ کیا کہ میں احتساب کے لیے تیار ہوں. 6 ماہ گزر گئے. پارلیمنٹ کو کیا اہمیت بھی پارلیمنٹ اتنی اہم تو ہے کہ عمران خان صاحب کو پارلیمنٹ میں جانا. کہ میں آپ کی بات سے جب دیکھیں دونوں سائیڈیں اپنا اپنا وزن رکھتی ہیں اس میں کہ پارلیمنٹ بہت اہم ہے, لیکن پارلیمنٹ کے اندر وہ کچھ نہیں تھا. پارلیمنٹ بات تو سنیے یار, بات جب میں سر کر رہا ہوں وہ بھی سنیے نا. جی جی بات سنیے. اگر پارلیمنٹ ایک دم ختم ہو چکی ہے, کاشف صاحب, جی جی کاشف صاحب بات سنیے. سر آپ ہی کو سن رہے ہیں, بات سنیے میری. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر پارلیمنٹ بیکار ہو چکی ہے تو استعفیٰ کیوں نہیں دیتے؟ یہ آج استعفیٰ کیوں نہیں دیتے جب پارلیمنٹ بیکار ہے, کوئی بات کر نہیں سکتی, کوئی فیصلہ کر نہیں سکتی, تو یہ وہاں کیوں بیٹھے؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت خود اپنے رویے سے, اپنی کارکردگی سے, اپنی پریزنس سے پارلیمنٹ کو وہ اہمیت نہیں دیتی جس کی پارلیمنٹ حقدار ہے. آپ ان کے وزراء کی حاضری دیکھ لیں, آپ قورم کے مسئلے دیکھ لیں, آپ پارلیمنٹ ریزولوشن کو دیکھ لیں, پارلیمنٹ کی ریزولوشن کی اہمیت دیکھ لیں. ایک بات 1 منٹ سننی پڑے گی. ایک بات 1 منٹ. پارلیمنٹ شامون صاحب نے کیس کو بلڈ پیش کرتے ہیں اور اس کرنے کے بعد پیش کرنے کے بعد بات تو سنیں گے. کاشف صاحب نے اپنا موقف دے بٹی صاحب دیکھیں, let me run the program. Everybody a chance. آپ اپنی بات سے ہاشمی صاحب اپنا موقف دے چکے ہیں نا, بار بار دہرانا کوئی فائدہ اینکر نہیں ہیں. آپ
Let me, بھائی آپ اینکر آپ نہیں بھی ہیں اینکر نہیں ہیں نا. بھٹی صاحب حوصلہ, let me decide کس نے بولنا ہے. ایک سیکنڈ صاحب کہاں ملے گا. ہاشمی صاحب پہلے آپ بتا دیں. ہاشمی صاحب, کمال ہے. ہاشمی صاحب کوئی رسپانس فرام یو. میں عرض کر رہا ہوں, میں یہ عرض کر رہا ہوں, میں نے استعفیٰ دیا تھا, میں نے 5-7 لاکھ کی اس تنخواہ پہ لات ماری تھی. جو فیصلہ انہوں نے کیا تھا میرے ساتھ مل کے شاہ محمود صاحب نے, عمران خان نے, میں اس فیصلے کے مطابق استعفیٰ دے دیا. انہوں نے بھی دے دیا, تو آپ پھر بیٹھے کس لیے ہیں؟ بٹی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. بٹی صاحب کوئی رسپانس. میں پیپلز پارٹی پہ آؤں گا. پیپلز پارٹی میں بڑی سپاٹ لائٹ آ گئی. بٹی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی بٹی پہلے آپ پیپلز پارٹی کا لے لیں, چند سب سمجھدار آدمی ہیں, وہ یقیناً پوائنٹ بات کریں گے, اس کے بعد میں نے خاصی باتوں کا جواب دے رہا ہوں. کچھ آپ کے گیسٹ بڑا بول رہے ہیں. نہیں آپ بتا, بٹی صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں نا, میک اے کوئک, تاکہ آپ کا کیا خیال ہے. اچھا گزارش ہے, کس کا ماضی میں کیا کیا موقف رہا ہے وہ ہسٹری اس میموری میں ہے ضیاء الحق سے لے کے, کس کا ماضی میں کیا کیا موقف رہا ہے اور کس طرح وہ گرگٹ کی طرح بدلتا رہا ہے, میں اس میں آپ کا ٹائم ضائع نہیں کروں گا. لیکن میں گزارش کرنے لگا ہوں, پارلیمنٹ نہ پارلیمنٹ نہیں ہے, آئین سپریم ہے. بدتمیز آدمی ہے, آئین سپریم ہے, پارلیمنٹ سپریم نہیں ہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ مجھے بتائیں پرائم منسٹر صاحب 2013 کو الیکشن ہوئے, خود کتنی مرتبہ پارلیمنٹ میں آئے. کیا پارلیمنٹ میں اگر یہ ان کیس پارلیمنٹ یہ فیصلہ کر دیتی ہے کہ انڈیا کی غلامی قبول کر لو, تو کیا ہم کر لیں گے قبول؟ بھائی کل ایک فیصلہ ہو گیا, انڈیا نے, ہم نے سرجیکل اٹیک کا کہا, ہم نے اس کا جواب دے دیا. ہاں جو آپ نے کہا نا اب یہ سیاست پاناما لیک کے نہیں ہوگی, اب سیاست پاکستان میں ہوگی یا اس کو کرپشن سے چلتا ہی رہنا دینا ہے کراس دی بورڈ. یقیناً کوئی اس میں گناہگار ہو یا نہ ہو, میں اس میں نہیں جاتا. یہاں پاکستان کو کرپشن سے گند سے بچا کر ترقی اور خوشحالی کی طرف لے جانا, یہ ہمارے پولیٹیشن نے فیصلہ کرنا ہے. اب کرپشن کے خلاف یا لڑائی ہے یا کرپشن کے خلاف ہوگی یا نہیں ہوگی. چاند صاحب کل بلاول نے بڑی اچھی انٹرسٹنگ ایک بات کی, ذرا میں آپ کو سنانا بھی چاہوں گا. انہوں نے کہا جی ہم عمران خان صاحب کے بارے میں باقی ساری بات کر رہے ہیں, انہوں نے کہا جی جمہوریت ڈیریل جہاں ہوتی ہے نا وہاں پہ ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے ان کی کیمپین سے عمران خان کی طرف اشارہ کرتے ہیں جمہوریت؟ سن لیں شاہ جی, آپ کے بارے میں بلاول نے جو کہا, میں ذرا پیپلز پارٹی کا موقف جاننا چاہتا ہوں اس کے اوپر, کیونکہ کچھ دن پہلے تک انہوں نے کہا کہ عمران خان بہت اچھی کام کر رہا ہے, پھر انہوں نے کہا کہ غلط ٹائم ہے اور غلط جگہ ہے, پھر یہ بات کہی انہوں نے. سنیے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کا اپنا سیاسی آئیڈیالوجی بھی ہے اور ہمارا کمٹمنٹس ہے, اور ہم وی آر ریسٹرینڈ ود ان اے ڈیموکریٹک فریم ورک, اینڈ آئی ایم ریسٹرینڈ بائی دا کمٹمنٹس آئی ہیو ٹو شہید محترمہ بینظیر بھٹو اینڈ شہید ذوالفقار علی بھٹو. میں کبھی بھی نہیں جمہوریت کے خلاف یہ ایسی کچھ چیز میں شامل ہو سکتا ہوں. تو یہ کنسرنز ہے. جب عمران خان یہ کہتے ہیں ہم ریسٹرین اس لیے کر رہے ہیں, میں جمہوریت کے خلاف کسی ایسی چیز میں شامل نہیں ہو سکتا, آپ کو لگتا ہے؟ 3 پوائنٹ ہیں آپ کے, 3 پوائنٹ ہیں, میں جواب دیتا ہوں. دیکھیے جو بلاول بھٹو زرداری نے کل کہا, میں آپ کے پروگرام سے ان کو اشور کرنا چاہتا ہوں کہ جمہوریت کو ڈیریل کرنا ہمارا مقصد بھی نہیں ہے. وہ کیوں سوچ رہے ہیں جمہوریت کو ڈیریل؟ دیکھیے ان کو ہو سکتا ہے حکومت یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہو. آفٹر آل رابطہ یا باہر رہنے کا ان کا راستہ ایک ہی بچا ہوگا. آفٹر آل حکومت نے لنڈن میں رابطہ کیا نا زرداری صاحب سے, حکومت نے کیا نا, نواز شریف صاحب نے کیا, صرف ان سے کیا اور کسی سے نہیں کیا. ہو سکتا ہے ان کو تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہوں, لیکن میں شور کرنا چاہتا ہوں اپنے بھائیوں کو, ہمارا ایسا مقصد نہیں ہے. جمہوریت میں ہماری اتنی دلچسپی ہے, ہماری اتنی بقا ہے جتنی ان کی ہے. چاند صاحب اکتوبر میں تو آپ نے بھی سڑکوں پہ آنا ہے. دیکھیں 3 پوائنٹ ہیں. ایک پوائنٹ تو یہ ہے جو ان کے استعفے کی بات آپ نے کی کہ پیپلز پارٹی, اب اگلا آپ میرے سے سوال کریں گے آپ کیا کریں گے. دیکھیں کل پی ایم ہاؤس میں یہ گئے میاں صاحب کو ملنے, کل یا تو بائیکاٹ کرتے. پی ایم ہاؤس میں اور پارلیمنٹ میں فرق ہے. پارلیمنٹ اپوزیشن کی بھی اتنی ہے جتنی حکومت کی ہوتی ہے, پارلیمنٹیرین کی ہے پارلیمنٹ. ایک تو ان کے موقف میں میں سمجھتا ہوں یہ کمزوری. دوسرا یہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. جب انہوں نے موب چلنا ہے کہ کمپین چلاتے ہیں, لوگوں کو بلاتے ہیں, بھائی اپوزیشن پارٹی پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ جماعت ہے, پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کیوں نہیں مذاکرات کرتے کہ جمہوریت میں اور نواز شریف حکومت میں یہ فرق ہے؟ سر یہ تو آپ پہلے ہی کہہ چکے ہیں. میری بات سن, ایک میری بات, یہ تو بلاول نے کشمیر میں کہا تھا. میری بات ہم کہہ چکے ہیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ اپوزیشن کو ڈیوائیڈ کرنے سے نواز شریف کو مضبوط کیا جاتا ہے, اور یہ پی ٹی آئی کر رہی ہے. ہمارا موقف یہ ہے کہ جب اپوزیشن ڈیوائیڈ ہوتی ہے تو میاں صاحب مضبوط ہوتے ہیں, اور پی ٹی آئی جب سولو فلائٹ کرتی ہے اس کا بینیفیشری میاں صاحب ہوتے ہیں, جمہوریت بھی نہیں ہوتی, کوئی اور بھی نہیں ہوتا. اب اس وقت یہ پی ٹی آئی پھر سولو فلائٹ انہوں نے شروع کر دی. یہاں تو کشمیر ایشو کو ایک سائیڈ پہ کر دیتے, پارلیمنٹ کو اس کے اوپر ڈیسیژن کر لینے دیتے, پھر آ جاتے پیناما کے اوپر. کل بلاول نے پیناما کا ذکر پی ایم صاحب کے سامنے کیا ہے.
پریس کانفرنس میں بھی کیا ہے. تو پیناما کل کشمیر کا ایشو ہو لینے دیں, پرسوں پیناما پہ آ جائیں. اگر پارلیمنٹ پیناما پہ کچھ نہیں کرتی تو پھر ان کا کام ہے اپوزیشن کو کہنا کہ اس بے توقیر پارلیمنٹ میں جس میں پیناما ڈسکس نہیں ہو سکتا, جس کا وزیر اعظم متنازع ہے, موقف ہمارا اور ان کا ایک ہی ہے, راستہ بھی ایک ہی ہے, صرف جلدی ٹائمنگ میں فرق ہے, طریقہ کار میں فرق ہے. شاہ جی دیکھیے بات یہ ہے کہ جیسے کہ چند صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلیں, ہم نے اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش بھی کی ہے اور ہمیں خوشی بھی ہے اس بات میں. اور آج بھی جو ہم نے موقف اپنایا ہے وہ کیا ہے؟ ہم نے وہ موقف اپنایا ہے کہ آپ اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کر دیں ان ٹرمز آف ریفرنسز پر جو متفقہ اپوزیشن نے بنائے ہیں, جس کی بنیاد پر اعتزاز احسن نے سینٹ میں بل پیش کیا ہوا ہے. وہ تو ہمارا سارا مشترکہ ہے نا, ان کا بھی ہمارا ہے. اسی مشترکہ موقف کو اگر نواز شریف اپنا لیتے ہیں اور اپنے آپ کو احتساب کے عمل کے سامنے پیش کر دیتے ہیں تو ہمیں منظور ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں اپوزیشن اور ہمارا موقف ایک ہی رہا. لیکن آپ دوسری بات پارلیمنٹ آپ کا بہت سا اختلاف ہوگا, آپ کے ورکر بہت سے اس بات کے حق میں ہیں کہ اچھا پارلیمنٹ نہیں جا رہے, لیکن آپ جانتے ہیں شاہ جی پارلیمنٹ آپٹکس کی دفعہ میٹر کرتے ہیں, یہ آپٹیکلی بھی آپ کو جانا چاہیے. عرضی ہے پرسوں جا کے کہتے ہیں اب نہیں آئیں گے ہم اسمبلی. نہیں, عرضی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سب کو دعوت دی جائے. ہم نے دیانتداری سے سب کو دعوت دی. ہم نے تو جو ہم نے رائے ونڈ کا مارچ تھا اس پہ بھی دعوت دی. نہیں سر, لیکن شاہ جی وہ کہتے ہیں سب اپوزیشن کہتی ہے, وہ کھڑے ہو کے وہ کہتے ہیں سارے میرے ساتھ آ جاؤ, اس طرح تو نہیں جانے ہوتا نا. وہ قادری صاحب بھی غصے میں اسی بات پہ تھے. نہیں دیکھیے اس نوبت سے پہلے گفتگو ہوتی رہی ہے نا, بات ہوتی رہی ہے. پیپلز پارٹی کو ایک ان کا ہمیں احترام ہے, ان کو ایک ان کا خیال تھا کہ جگہ مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہے, قافلے والوں کو احتجاج پر اعتراض نہیں تھا, جگہ پر اعتراض تھا. ٹھیک ہے, ہم کہہ رہے تھے کہ دیکھیے ہم ان کے گھر پہ حملہ آور ہونے نہیں جا رہے, ہم جہاں احتجاج کر رہے ہیں ان کے گھر سے کئی کلومیٹر دور فاصلہ ہے. ٹھیک ہے, پھر لوگوں کا خیال تھا کہ یہ اکیلے یہ نہیں کر پائیں گے, وہ بھی, اور یہ مسئلہ اتنا لوگوں کے ذہنوں سے اب اوجھل ہو چکا ہے کہ اس پہ عوام کی دلچسپی نہیں ہے. دونوں چیزیں غلط ثابت ہوئیں. ہم پرامن بھی رہے, ہم نے اپنا کسی کے اپنے گھر پہ حملہ آور بھی نہیں ہوئے, اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ بھی اکٹھے ہو گئے. سو آپ نے ملٹیپل گینز. ہاشمی صاحب بریک کے بعد مجھے بتائیں, کیا پارلیمنٹ اس ملک کے مسائل حل کرنے کی کا اختیار ہے اس کے پاس؟ اتنی تگڑی ہے ہماری پارلیمنٹ؟ یہ ذرا اگر اجازت دیں میں ایک بریک لے لوں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو مجھے اس کا جواب دے دیں کہ سارے یہ بات درست ہے. میں پھر بھی کہتا ہوں آپٹکس کے لیے کم از کم کشمیر کے ایشو کے اوپر پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ کے اندر جانا چاہیے تھا. کئی دفعہ ہوتا ہے نا آپٹکس ہوتی ہے, خالی فوٹو اپرچونٹی ہوتی ہے. آپ کو پتا ہوتا ہے بہت سی ملاقاتوں سے کچھ ملنا نہیں ہے, لیکن وہ فوٹو اپرچونٹی کے لیے آپ چلے جاتے ہیں. ہم ایک اپنا یہ لفظ استعمال کرتے ہیں, یہ فوٹو اپرچونٹی سے ہندوستان کو جواب ہی صحیح, ساری پارلیمنٹ اکٹھی ہو جاتی. لیکن وہ آپ نے نہیں کیا کہ تحریک انصاف نے فیصلہ کر لیا ہے, تحریک انصاف کا فیصلہ. بریک کے بعد اس کے اوپر مزید بات کریں. ویلکم بیک ناظرین. ہاشمی صاحب, پارلیمنٹ جو ہماری یہ مسائل کو حل کرنے کی کتنی صلاحیت ہے اس کے اندر؟ کاشف, دنیا کے اندر بھی اور اس پارلیمنٹ نے بھی تمام مسائل حل کرنے بھی نہیں ہیں. پارلیمنٹیں مسائل حل سارے کر بھی نہیں سکتی, کچھ تو کر سکتی ہیں. ان کا وجود جو ہوتا ہے, میں آج سن رہا ہوں, ان کا یہ ہماری پارلیمنٹ کوئی اتنی زیادہ کوئی خوبصورت حسین ترین خیالات کا مجموعہ بھی نہیں ہے. پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں, پارلیمنٹ کے اندر, میں تو دنیا کے پارلیمنٹ پہ بیٹھا ہوں, وہاں پہ 2 3 4 آدمی یا 10 آدمی کنٹریبیوٹ کرنے والے ہوتے ہیں, باقی سارا ایسے ہی بھرتی کیا ہوا مال ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ ہے کنٹینیوٹی جمہوریت کی. جس ملک میں پارلیمنٹ نہیں رہتی, ڈھاکہ میں ہم پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں بلا سکے تھے, ملک ایک نہیں رہا تھا. میں ہو سکتا ہے مر جاؤں یا زندہ رہوں, 20 سال تک یہ پارلیمنٹ کل توڑ دیں, 20 سال تک پارلیمنٹ نہیں بنے گی پاکستان میں. اور لیکن ہاشمی صاحب جو یہ پارلیمنٹ چلا رہے ہیں ہاشمی صاحب, ان کو بھی اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ پارلیمان کو مسائل حل کرتے نظر بھی تو آنا چاہیے. اگر ملک کے مسائل ہیں تو وہ ملک کے مسائل, پینما لیگ سسٹم 6 مہینے سے ملک کا مسئلہ ہے, وہ بات ہی نہیں ہوتی. آپ سے ایگری کر رہا ہوں, دیکھیں میں آپ سے ایگری کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سارے مسائل کسی دنیا کی پارلیمنٹ نے آج تک حل بھی نہیں کیے. اس کے باوجود وہ الیکشن کراتے ہیں,
बंदे मरते हैं, जिंदा होते हैं, कोई वहाँ पे फूलन देवी भी आ जाती है। देखिए पार्लियामेंट का काम है उस कंटिन्यूटी में। अब कल का दिन है जहाँ पे हम दोनों पार्लियामेंट इकट्ठी होके बैठ रही हैं। वहाँ जो गवादर का एमएनए होगा वो भी इसकी हिमायत में बात करेगा, जो यहाँ पे चित्राल का होगा वो भी हिमायत में बात करेगा। तो ये जो पैगाम जाएगा, ये पैगाम पैगाम जाएगा और जाना भी चाहिए यूनाइटेड। आप क्या मसाइल आपको लगता है कि पार्लियामेंट ये पैनमा का मसला हल नहीं कर सकते? देखिए मैं अर्ज करना चाहूंगा कि दुनिया में जहां मैच्योर डेमोक्रेसीज हैं, एस्टैब्लिश्ड डेमोक्रेसीज हैं, वो पार्लियामेंट के एक एक लफ्ज को अहमियत देती हैं, पार्लियामेंट को इज्जत देते हैं। हमारे यहाँ उसके बरक्स है। हमारे यहाँ पार्लियामेंट और खासतौर ये हुकूमत पार्लियामेंट को कोई अहमियत नहीं देती, आना गवारा नहीं करते। दूसरी बात ये है, और मैं बताऊं, नहीं मैं सुनो, देखिए दूसरी बात मैं आपको एग्जांपल देता हूं। पब्लिक अकाउंट कमेटी, कितनी स्टैंडिंग कमेटीज हैं, सबसे इंपॉर्टेंट स्टैंडिंग कमेटी पब्लिक अकाउंट कमेटी है। वो बुलाती है इन अफसरान को, अपना नैब को, FIA को, खुर्शीद शाह बुलाते हैं, वो आते नहीं है, आने से जवाब जाते हैं, हम जवाब दें, हम कुछ कर नहीं सकते। अब ये बताइए, जब ये सिग्निफिकेंस हो, फिर आपने कहा कि फोटो अपॉर्चुनिटी की बात की। देखिए मैं कहता हूं, मैं ईमानदारी से कह रहा हूं, कल भी एक फोटो अपॉर्चुनिटी का एक माहौल क्रिएट किया गया। क्यों करना पड़ता है? देखो यही फोटो अपॉर्चुनिटी अहमियत ज्यादा होती अगर वजीर आजम न्यूयॉर्क जाने से पहले ये इजलास बुलाते और स्ट्रेंथ के साथ जाते न्यूयॉर्क, जब अक़वाम मुत्तहिदा खिताब करने जा रहे थे, ज्यादा अहमियत होती। भट्टी साहब, पार्लियामेंट के अंदर मसाइल क्या सिर्फ इलेक्शंस तो जमहूरियत का नाम नहीं है। हम बरतानिया की पार्लियामेंट से हम बड़ा सबक लेते हैं। बरतानिया की पार्लियामेंट में जवाब देने पड़ते हैं, जवाब नहीं दे तो घर जाना पड़ता। यहां तक कि आपने एक पोजीशन ली ब्रेक्जिट के ऊपर कि बरतानिया को यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलना चाहिए या नहीं। जब आप वोट हार गए, वो बरतानिया के वजीर आज़म ने कहा मैं घर जा रहा हूं। ये जमहूरियत है। हमारे यहां पे हम आते हैं, उसके बाद कहते हैं हम ही हम हैं। इसके बाद देखिए गुजारिश है कि कैसी जमहूरियत के खिलाफ कोई नहीं है। पार्लियामेंट के इजलास, हम डिलीवरेंस की बात करें, डिलीवरेंस की बात करें, जमहूरियत को डिलीवर करना पड़ेगा। डिलीवर तो इस पार्लियामेंट की जमहूरियत ने 8 साल से जमहूरियत के सेशन हो रहे हैं। अवाम के लिए कोई एक फैसला बताए। किसी MNA ने खड़े होकर कहा कि मेरे इलाके में, मेरे हलके में स्कूल नहीं है तो मैं अपने बच्चों को भी नहीं भेजूंगा, अपनी सैलरी मराद भी नहीं लूंगा। किसी ने कहा हो कि मेरे इलाके में अस्पताल नहीं है तो मेरा बेटा अमेरिका इलाज कराने जा रहा है, मैं अपने इलाके के अस्पताल में इलाज कराऊंगा। इस पार्लियामेंट ने जब से वजूद में आई है, इसका रहना जरूरी है, इसका तसलसल भी जरूरी है, लेकिन इन्होंने फैसले आवाम के लिए किए कब है मुझे बताए। पहले जब धरना हुआ था, जॉइंट सेशन हुआ, फौज को गालियां दी, इधर उधर को गालियां दी, चमचे गरछों ने अपनी नौकरियां पक्की की। अवाम के लिए कौन सा फैसला किया जिससे अवाम की बेहतरी की तरफ एक कदम चले हों? मुझे एक फैसला बता दीजिएगा। नहीं काशिफ साहब सुन ले, आप बात मेरी थोड़ी सी सुन ले। मेरी एक गुजारिश है, पनामा लीग का इशू गालबन 4 अप्रैल से या अप्रैल से शुरू है। कौन सी एक सियासी जमात है जिसने प्रैक्टिकली टॉक शो के अलावा आके रोडों पर यह कहा हो कि खुदारा हम वजीर आज़म को ये नहीं कहते कि आपने गलत किया है, लेकिन पनामा की इंक्वायरी शुरू तो करो। और जो असेंबली, जो पार्लियामेंट, जो सियासी जमातें 6-7 महीने में TORs पर ही नहीं मुतफिक हो सकी तो वो फैसला क्या कराएगी मुझे बताएं। पार्लियामेंट आपकी मंजूर कर रही है, तीसरी दफा वजीर आज़म हो जाए, पार्लियामेंट की बेतौकीरी की चांद साहब से इसका जवाब लेता है। BA की शर्त खत्म कर दे और खुदारा पार्लियामेंट अवाम के लिए होती है, लेकिन अगर पार्लियामेंट अवाम की फलाह बहबूद के फैसले नहीं करती तो उसको फैसले करने का सोचना होगा। पनामा को सुप्रीम कोर्ट, चंद साहब एक बात, ये सुप्रीम कोर्ट फैसला करके पास गए हैं, फैसला होगा और हो सकता है बड़ा फैसला हो सुप्रीम कोर्ट का, उसको आप नजरअंदाज न करें, अदालों को काम करने दें। ये बात दुरुस्त आपकी आशमी साहब, लेकिन रेलेवेंट फोरम तो फिर भी पार्लियामेंट थी ना, जिसको इस तरह के मसाइल हल करने चाहिए। मेरी बात सुने, पार्लियामेंट ऐसी चीजों से अगर आपको सुप्रीम कोर्ट बार बार जाना पड़े, लगता है ऐसा है कि आपका पार्लियामेंट अपने मसाइल हल करने के काबिल नहीं, जो बार बार लोगों को सुप्रीम कोर्ट। काशिफ भाई, 2 चीजें हैं, कौम को कंफ्यूज ना करें। मैं समझता हूं कि पार्लियामेंट वाकई इतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी आपकी और मेरी तवक्कुआत हैं, जितनी भट्टी साहब की तवक्कुआत है, इसमें हकीकत है। लेकिन क्या जो इदारा स्ट्रांग ना हो उसको पनपने नहीं देना चाहिए?
کیا عدالتیں اگر انصاف نہیں مل رہا ہے تو عدالتیں بند کر دیں؟ یہ ایک ریولیوشنری پروسیس ہے، ارتقائی عمل ہے، ارتقائی عمل ہے، بحث بہتری ہے. مان لی بات. اب آگیا پارلیمنٹ کو بے توقیر کیا ہے، میں سمجھتا ہوں پی ایم ایل این نے. اپوزیشن تو اپنا رول ادا کر رہی ہے، بول رہی ہے، بل بھی پیش کر دیا ہے، سینٹ میں بھی بل پیش، سینٹ میں میجارٹی ہے، سینٹ میں اپوزیشن نے بل پیش کر دیا ہے. اب اس وقت اپوزیشن کا بھی حق یہ ہے کہ اس پارلیمنٹ کو کی بے توقیری اپنے ذمہ نہ لے، بے توقیری کے ذمہ حکومت کے ذمہ رہنے دے، اور پی ٹی آئی کو جوائنٹ اپوزیشن حکومت پہ ملبہ رہنا چاہیے. اور اگر حکومت پارلیمنٹ کو بے توقیر کرنا چاہتی ہے تو پھر اپوزیشن بینچز کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا ہم نے اس حکومت کے ہوتے ہوئے اس پارلیمنٹ کی توقیر بن سکتی ہے یا اس حکومت کے ہوتے ہوئے نہیں بن سکتی، تو ہم نے اس کا حصہ رہنا ہے یا نہیں رہنا، یہ فیصلہ کرنا پڑے گا. لیکن یہاں تک رہ کے بات، میں ہاشمی صاحب کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ پیناما پہ فیصلہ سپریم کورٹ کرے گی، اور کوئی ادارہ نہیں کر سکتا، نہ سیاستدان بھی اس طرح کر سکتے ہیں جیسے پی ٹی آئی کر رہی ہے، پیپل پارٹی کر رہی ہے. سڑکوں پہ کچھ آئیں گے، ہم پریس کانفرنس کریں گے، الٹیمیٹلی سڑکوں پہ آئیں گے، لیکن اس سے ملک کا فائدہ. سپریم کورٹ کو میں سمجھتا ہوں پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا. اگر سپریم کورٹ اشارات توڑنے میں پرو ایکٹیو ہو سکتی ہے تو اس وقت یار پوری قوم ایک احجان میں ہے، ایک تاریخی فیصلہ کر دے. تاریخی فیصلہ یہ کر دے کہ نواز شریف صاحب سچے ہیں، یا تو فیصلہ کر دے کہ نواز شریف صاحب سچے ہیں، یا فیصلہ کر دے کہ نواز شریف صاحب جھوٹے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں، لیٹس ناٹ سپریم کورٹ کا کام ہے. پیپلز پارٹی تو ہوتی تو پھر تو فیصلہ آ چکا ہوتا. شاہ جی اب آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ اب وہی گاڑی ہے پی ایم ہاؤس میں جس میں گیلانی صاحب اور راجہ صاحب بیٹھ کے سپریم کورٹ جاتے تھے. اب اگر مسلم وزیر اعظم ہے تو مسلم عدالت میں چلا جائے تو آزاد عدلیہ میں کیا فرق پڑتا ہے؟ خیر انشاءاللہ. میں آپ کو کمنٹ چاہوں گا، وزیر اعظم نہیں جا سکتا؟ جانا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. کون وزیر اعظم کورٹ کے سامنے سب کو سر نیچے سٹنا پائے گا، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. اگر پٹیشنر بن کے میمو گیٹ پہ جا سکتے ہیں تو جواب دہی کے لیے بھی جا سکتے ہیں. شاہ جی نہیں مانتی حکومت، آپ نے کہا 2 آپشن دیے، یہ کرو یا یہ کرو، یا استعفیٰ دو یا پھر تحقیقات کے لیے اپنے آپ کو پیش کرو. کہتے ہیں نہیں کرتے، دونوں کام نہیں کرتے. دیکھیے کاشف صاحب، ہم نے پوری کوشش کی، جیسے کہ چند صاحب کہہ رہے ہیں، اپوزیشن کی جماعتوں نے، جس میں پیپلز پارٹی سر فہرست ہے، کاف لیگ ہے، جماعت اسلامی ہے، ایم کیو ایم کے حضرات تب تھے، سب نے مل کے کوشش کی کہ حکومت کو باور کرایا جائے. یہ مسئلہ اہم ہے، اس پر کوئی راستہ نہیں مانے نا. کیا اب آپ نے اسلام آباد بند کرنا ہے؟ میں تو آپ سے اسٹریٹجی پوچھ رہا ہوں. پھر ہم نے کیا کیا؟ ہم اسپیکر کے پاس جاتے ہیں، اسپیکر یک طرفہ فیصلہ کر دیتا ہے. پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم الیکشن کمیشن جاتے ہیں، وہ بھی ہمیں فوری بلا لیتا ہے، اور جن کا پوری داستان میں نام نہیں ہے اور جن کا نام ہے پوری کہانی میں، ان کو لمبی تاریخیں دے دیتا ہے. پھر ہم نے کیا کرتے ہیں؟ پھر ہم عدالت میں جاتے ہیں. ڈس فنکشنل ادارے ہیں نا، پھر ہم عدالت میں جاتے ہیں، عدالت فریولس کہہ کے گھر بھیج دیتی ہے. عدالت کہتی ہے، وہ کہتی ہے فریولس ہے. پھر ہم اپیل میں جاتے ہیں، اپیل اب وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کا 3 رکنی بینچ آپ کی اپیل سنے گا. اللہ کرے سنے. اب گزارش یہ ہے، یہ نوبت کیوں آئی؟ یہ نوبت اس لیے آئی، سپریم کورٹ میں جانے کی نوبت اس لیے آئی کہ حکومت لے تو لال سے کام لے رہی تھی. وہ تو چلے گئے. آپ نہیں شاہ جی اب یہ بتا، میاں صاحب نہیں مانتے، نون لیگ نہیں مانتی، اسلام آباد کیسے بند کریں گے؟ آپشن کیا؟ ہم اگر نون لیگ نہیں مانتی، میاں صاحب نہیں مانتے، ہمارے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم عوام سے رجوع کریں. رجوع کرنے کے طریقہ آپ نے بتا دیا. جی اسلام آباد بند کر دیں گے. جی کیسے؟ کاشف صاحب میں بھی جمعرات کو ہم نے اجلاس بلایا ہے. کاشف بھائی آپ کی ٹائی بڑی اچھی ہے. 2 دن بعد ہم نے اجلاس بلایا ہے. اسی نقطے پر ہمارے تبادلہ خیال ہوگا. ملک سے پوری لیڈرشپ کو بلایا گیا ہے، ہم تبادلہ خیال کریں گے. اور اس کے بعد تو یہ فیصلہ ابھی تک نہیں کیا؟ نہیں، ہم بالکل فیصلہ کر کے جمعرات کو فیصلہ کر کے آپ کو مطلع کریں گے. ہاشمی صاحب پہلے کہ بھٹی صاحب کو آ جاؤں، مجھے یہ بتائیے، انہوں نے کہا اسپیکر کے پاس ریفرنس 2 جاتے ہیں، وہ اپنے وزیر اعظم کا ریفرنس رکھ لیتے ہیں، باقی دونوں ریفرنس آگے بھیج دیتے ہیں. الیکشن کمیشن کا انہوں نے کہا تاریخیں دیتی ہے، سپریم کورٹ. یہ اس ملک کے ادارے ٹھیک کام کر رہے ہیں آپ کے خیال میں یا کام نہیں کر رہے ہیں؟ میں عرض کرتا ہوں، یہ اسپیکر کی جو پوزیشن ہے، وہ جتنے بھی ان کے پاس ریفرنس جاتے ہیں وہ اس کو رکھنے کا ان کو اختیار نہیں ہے. انہوں نے وزیر اعظم والا بھی بھیجنا چاہیے تھا، عمران خان صاحب کا بھی بھیجنا چاہیے تھا. اس میں سپیکر جانبدار ہو گیا. اب بات یہ ہے، میرے بھائی ہیں بیٹھے، میں احترام کرتا ہوں شاہ محمود صاحب کا، انہوں نے استعفیٰ دیا تو وہ اس نے اتنے عرصے تک بیٹھا رہا
इस्तीफा भी मंजूर होना चाहिए, मंजूर नहीं करता, लेट्स बी फेयर, वो मंजूर होना चाहिए था। आप वो स्पीकर के जो फैसले हैं, एक मिनट, जो स्पीकर के फैसले आपको सूट करते हैं आप कहते हैं बड़े अच्छे हैं, जो नहीं सूट करते आप इस सूरत में आप न्यूट्रल नहीं रहे स्पीकर के बारे में। पीटीआई ने, लेकिन आज कुछ फैसलों की ज्यादा कॉन्सिक्वेंसेज होती हैं। देखें, हर कोई इस मुल्क में जो भी फैसले करने की पोजीशन में है, कुछ फैसलों के असरात बड़े खराब होते हैं। अब देखें, मैं उसकी वजाहत कर दूं, कानून फौजी भी तोड़ता है जब टेक ओवर करता है, कानून शायद किसी ने वज़ीर आज़म ने भी तोड़ दिया होगा इलेक्शन ना करा के बल्दियाती। दोनों के जो नताइज हैं, जो खमियाजा मुल्क को भुगतना पड़ता है, उसमें बड़ा फर्क होता है। सो ये फर्क भी देखना पड़ेगा हमें कि स्पीकर ने जो किया। जरा चंद साहब, मैं चंद साहब से पहले एक बात कह रहा हूं जनाब, मैं एक बात कह रहा हूं, देखें हमारी पार्लियामेंट को ये चंद साहब ने ठीक कहा है, वजीर आजम पर जिम्मेदारी थी कि वो आके बैठते, उन्होंने इतनी अहमियत नहीं दी, अहमियत कम हो गई। इमरान खान साहब अगर होते तो वजीर आजम को भी भाग के आना पड़ता, दोनों ने जिम्मेदारियां कबूल नहीं की तो पार्लियामेंट बेवकूफ़ हो गई है। इन दोनों ने बेवकूफ़ कर दिया है। दोनों तरीके से ये कोई दोनों सियासी जमातों ने, दोनों लीडर कह रहे हैं उसको कोई किसी को इल्जाम न दे, लेकिन सर वजीर आजम प्राइम पीपल्स पार्टी का वजीर आजम, आप व्हाट इज क्विक रिस्पांस फ्रॉम यू? पीपल्स पार्टी का वजीर आजम तो रहता था वहां उस असेंबली में, हर सवाल का जायजा आपको याद होगा, यूसुफ रज़ा गिलानी, सब इख्तिलाफ आपका शायद अपनी जगह होगा उनका। जनाब भट्टी साहब क्विक रिस्पांस। जी भट्टी साहब। अच्छा काशिफ साहब, थोड़ा सा किसी को बात करने दे, आप एंकर है और आपने सबको गेस्ट को बुलाया है, मैं बिला बुलाया आगे नहीं बैठ गया, जुमा जंज के साथ नहीं बैठा। गुजारिश ये है, आपके कुछ लोग एक ही बात को 3-4 दफा मुतजाद बयान कर चुके हैं। एक तरफ कहते हैं काम कर रहे हैं, आपके क्या अदारे इंडिपेंडेंट, हर वकाम के लिए अदालत के पास जाना जरूरी क्यों है? नैब किस लिए बनाई है? एफपीआर किस लिए बनाई है? एफआईए किस लिए बनाई है? इसका मतलब है आपके सारे अदारे फलाब हो चुके हैं कि आप हर चीज आप कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ही करे। भाई फिर अदारे बंद कर दो, अरबों रुपए का बजट है उनका। आपको पता नैब का, एफआईए का, एंटी करप्शन का कितना बजट है, एफबीआर का कितना बजट है? यार इन अदारों को तो क्यों रखा हुआ है? अगर हर काम ही सुप्रीम कोर्ट ने करना है, अगर इलेक्शन कमीशन ने जानब करनी है तो इलेक्शन कमीशन पे पैसा लगाने की क्या जरूरत है? अगर स्पीकर ने जानबदारी करनी है तो स्पीकर न्यूट्रल कहां से रह गया? और दूसरी बात, अब मुझे समझ में नहीं आ रही, मेरे अजीजुर रहमान चंद भाई, मैं इनको पर्सनल जानता हूँ, बाकी बात नहीं मैं करूंगा हाशमी साहब के बारे में, वो तो खुद सड़कों पे आना चाह रहे हैं, लेकिन वो उनकी पार्टी है, मजबूरी है, वो नहीं आ रहे। इस मुल्क में खुदा का वास्ता है करप्शन के खिलाफ इस मूवमेंट को चलने दे, और नवाज शरीफ को भी शामिल होना चाहिए। खुद वो करप्शन के खिलाफ शुरू एहतसाब कर दे, लोग उनसे खुश हो जाएंगे। चंद साहब देखिए, इदारे बने हैं सिर्फ पीपल्स पार्टी के लिए, तारीख गवाह है। नैब हो, एफआईओ, फिर चाल सब ऐसे अदारे मैं की करा जेड़ा एक पार्टी ਨੂੰ ਅਚਾਰ ਪਾਓ, ਅਚਾਰ ਫਿਰ ਪਿਓ पार्टी ਲਈ पाना है। गाले काशिफ भाई, मैं बात भट्टी साहब की बात से इत्तेफाक करता हूं कि इदारों ने सिवाय एक पार्टी के एहतसाब के, जिस देखो मिनिस्टर ब्यूरोक्रेट देख लो, हर सुओ मोटो देख लो, पीपल्स पार्टी का होगा। ये मैं चैलेंज कर रहा हूं, कोई ब्यूरोक्रेट जेल में होगा तो पीपल्स पार्टी का होगा, सुओ मोटो होगा। ब्यूरोक्रेट तो पीपल्स पार्टी का नहीं होता है, ब्यूरोक्रेट तो इंडिपेंडेंट, जिसके तल्लुकात होते हैं। आप लोगों ने तो ब्यूरोक्रेसी की, अच्छा ब्यूरोक्रेसी अब बात दी है इस मुल्क में कि मेरा ब्यूरोक्रेट देखे जेल में चला गया, उसका ब्यूरोक्रेट जेल में नहीं गया, ये कौन सी ब्यूरोक्रेसी है? अच्छा मेरी बात, आपका ब्यूरोक्रेट, अल्लाह करे ये ऐसा ना हो जिस तरह आप कह रहे, लेकिन है ऐसे ही। वो ये गलत है ना, तो गलत है। भट्टी साहब की वो बात, देखिए इदारे काम नहीं कर रहे, ब्यूरोक्रेसी आपने दी है, मैं बताता हूं, जो पीपल्स पार्टी के साथ काम करते हैं वो जेल में जाते हैं। मतलब जो डेमोक्रेसी को डीपोलिटिसाइज करना होगा गवर्नेंस के लिए। यस, अब रहेगी बात इस वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड के बाद यस आपसे शुरू करूंगा। वे फॉरवर्ड वही है, लेकिन मसला ये है, जमहूरियत में इदारों का नाम, इदारे अपनी अपनी डोमेन में काम करते हैं। अगर आप किसी जगह नैब को काम करना, नैब करेगी, जमहूरियत अवाम के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का नाम है सर, वो इदारे करेंगे ना। नहीं, इदारे कुछ, अगर आप कुछ इदारे अवाम के लिए करेंगे तो मुझे पुलिस बचाएगी भाई, मुझे अदालतें बचाएंगी। इदारों का नाम है, जो काम कर रहे होंगे तो मुझे बचाएंगे, अगर इदारे ही काम नहीं करेंगे तो। लेकिन मुझे वे फॉरवर्ड बताइएगा ब्रेक के बाद, माफी चाहता हूं, ब्रेक लेनी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। भट्टी साहब आपसे शुरू कर रहा हूं, ब्रीफ जवाब दीजिएगा, आखिरी सेगमेंट छोटा है मेरा। वे फॉरवर्ड बताइए जी। सवाल क्या है काशिफ? वे फॉरवर्ड सर,
कोई रास्ता आपको लगता है इमरान खान ठीक कर रहे पार्लियामेंट ना जाके, या उनको जाना चाहिए था लेकिन तहरीक भी चलानी चाहिए? करप्शन के खात्मे के लिए कोई भी किरदार अदा करेगा, पाकिस्तान इंडिया से जंग जीत जाएगा। करप्शन की जंग हार गया तो मुल्क हार जाएगा। एक आखिरी बात, हाशमी साहब ने, मैंने सुना है सेगमेंट में, मेरे बारे में कुछ कहा है। मेरे लिए ये काबिल एहतराम है, मैं जानता हूं इनका मुख्तलिफ सियासी जमातों में जाने का तजर्बा, फिर कुछ नहीं कहा भट्टी साहब, कुछ नहीं कहा, बताइए आपने क्या सुन लिया? बहुत ज्यादा तजर्बा है इनका मुख्तलिफ जमातों में जाने। यार मेरी बात सुनो भट्टी साहब, नहीं ये बंद न करें ना। नहीं मैं सुना, चला यार इनकी आवाज को, मेरी मैं सुनना चाह रहा हूँ। सुना भट्टी साहब क्या करें आप, मुझे सुनने दे, मुझे सुन्ने दे। सर उनकी आवाज कट गई है भाईजान, कोई एमसीआर में कौम को बयान दूंगा, पूरी कौम को। जी भट्टी साहब को आवाज जा रही है मेरे ख्याल में अब ये वे फॉरवर्ड जो है ना, पर्सनलाइज ना करें मेरा ख्याल है इस बहस को। चलो छोड़े भट्टी साहब, छोड़े। नहीं मैंने कहा मेरे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन करप्शन के खिलाफ कोई भी कार्रवाई करेगा वो पाकिस्तान के लिए मुखलस होगा। जी हाशिम साहब। काशिफ मुझे मेरी बात सुने। पहली बात ये है, काशिफ बात सुने, सुनाए जी। बात ये है कि मैंने जो बातें की हैं, मैं तो इस नैब के चेयरमैन को भी मुलव्वस समझता हूँ, वो किसी का एहतसाब कर भी नहीं सकता। मैं समझता हूँ मियाँ नवाज शरीफ को लंदन में जहाज़ नहीं जाना चाहिए था ले जाने के लिए। मेरे लिए इस कमरे में वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा आया और उन्होंने कहा कि 1 करोड़ आपके बाजू के इलाज के लिए मैं देता हूँ। मैंने कहा यूसुफ रज़ा साहब मुझे नहीं चाहिए पैसे, क्यों लूँ आपसे, पाकिस्तान के एक्सचेकर पे दबाव क्यों डालूं, मैंने नहीं लिए थे। मेरी हाउसिंग मिनिस्ट्री थोड़ा हाशिम साहब की बात सुनिए। देखिए काशिफ भाई, मैं समझता हूँ इस वक्त पार्लियामेंट को बचाना सबसे बड़ा रोल हुकूमत का है। दूसरा, पनामा के पुरुषर, मैं समझता हूँ हाथ जोड़ के कहता हूँ हमारी आला अदलिया का हक बनता है कि कौम को इस हैजानी कैफियत से निकाले, कोई ऐसा फैसला दे जो तारीखी भी हो, जिससे जमहूरियत भी बच जाए और करप्शन के खिलाफ भी एक रोड मैप भी आ जाए। वे फॉरवर्ड बड़ा सिंपल है काशिफ जी, अपोजिशन ने कहा, और पीटीआई से मेरी गुजारिश है कि अपोजिशन को डिवाइड ना करें इंशाल्लाह। देखिए हम तो बिल्कुल डिवाइड नहीं करना चाहेंगे, हम आज भी कहते हैं मिल के चलें, आए मिल के करप्शन और एहतसाब के अमल को आगे बढ़ाएं। अब वे फॉरवर्ड ये है जो हमने एक मुश्तरका बनाया हुआ है, ये तो हमारा कॉमन स्टैंड है, जो हमने बिल पेश किया हुआ है सेनेट में, एतजाज साहब ने पेश किया हुआ है, हुकूमत उसको अडॉप्ट कर ले ना, उसको अडॉप्ट कर ले, उसको पास कर दे, आसान तरीका है, उनके पास मेजॉरिटी है सेनेट में, और आए इस पर एग्रीमेंट कर ले। जॉइंट टीओआर ऑपोजिशन पर जुडिशियल कमीशन, इंक्वायरी कमीशन बना दिया जाए। नवाज शरीफ साहब